नाजरीन, हम यहाँ इकबाल का एक मज़मून जो कि 1902 में शाया हुआ था, जिसका अनवान था बच्चों की तालीम और तरबियत, इसको पेश कर रहे हैं कि इकबाल बच्चों की तालीम और तरबियत के मतलब किन अफ़कार, नज़रियात और उसूलों को मद्देनज़र रखते हुए बच्चों की नशोनुमा और उनकी परवरिश को और उनके तमाम तर शख्सी वजूद को परवान चढ़ाने के मतलब अपना नुक्ता नज़र रखते थे कि एक कौम कैसे अपनी नस्ल को बेहतरीन उसूलों के तहत परवान चढ़ा सकती है। तो आइए आज की वीडियो को शुरू करते हैं। ये इस सीरीज़ का दूसरा हिस्सा है। अगर आपने पहला हिस्सा नहीं देखा तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, आप वहां से देख सकते हैं। तो आइए आज की वीडियो शुरू करते हैं, हमारे साथ रहिए। मेरा नाम है आतिफ अयूब और आप देख रहे हैं शोर फ़र्दा। बच्चे की तवज्जो सूरत शय से ज़्यादा रंग शय की तरफ लगती है। जिन अशिया का रंग शोख हो उसका ध्यान ज़्यादातर उन्हीं की तरफ रहता है। किसी आला दर्जे के मसव्वर की बनाई हुई तस्वीर उसके सामने रख दो, अगर उसका रंग शोख और चमकीला नहीं तो उसे इसकी परवाह भी नहीं होगी, बरखिलाफ़ इसकी अपनी छोटी सी किताब की रंगीन तस्वीरों पर जान देता है। बोलचाल में मुलाहिज़ा कीजिए, लफ्ज़ सुर्ख, नीला वगैरह तो पहले सीख जाता है और लफ्ज़ मुरब्बा, तुकून वगैरह कहीं बाद में जाकर। इससे ये उसूल कायम हुआ कि बच्चे के इब्तदाई सबक रंगीन अशिया के मुतल्लिक़ होने चाहिए। बच्चे में बड़ों की मदद करने का मादा खुसूसियत से ज़्यादा होता है। माँ हंसती है तो खुद भी बेख्तियार हंस पड़ता है। बाप कोई लफ्ज़ बोले तो उसकी आवाज़ की नकल उतारे बगैर नहीं रहता। ज़रा बड़ा हो जाता है और कुछ बातें भी सीख जाता है तो अपने हमजोलियों को कहता है, आओ भाई हम मौलवी बनते हैं, तुम शागिर्द बनो। कभी बाज़ार के दुकानदारों की तरह सौदा सल्फ बेचता है, कभी फिर कर ऊंची आवाज़ देता है कि चले आओ अनार सस्ते लगा दिए। इस वक्त में बड़ा ज़रूरी है कि उस्ताद अपनी मिसाल बच्चे के सामने पेश करे ताकि उसे उसके हर फेल की नकल करने की तहरीक हो। क़ुव्वत मुतख़य्यला या वाहिमा भी बच्चों में बड़ी नुमायाँ होती है। शाम हुई और लगा सस्ताने अपनी माँ को, अम्मा जान कोई कहानी तो सुना दें। माँ चिड़िया या कौवे की कहानी सुनाती है तो खुशी के मारे लौट जाता है। ज़रा बड़ा हुआ और पढ़ना सीख गया तो नावलों और अफसानों का शौक़ पैदा होता है। उस्ताद को चाहिए कि क़ुव्वत वाहिमा की नमू की तरफ बिलखुसूस ख्याल रखे। ऐसा न हो कि ये क़ुव्वत बेकायदा तौर पर बढ़ जाए और इससे कवाए अक़लिया की तरक्की में नक्स पैदा हो। बाज़ हुक्मा की राय है कि इस क़ुव्वत की तरबियत की इतनी ज़रूरत नहीं जिस कदर उसे मुनासिब हदूद के अंदर रखने की है। बच्चे की इस खसूसियत से बेइंतहा तालीमी फ़ायदा हो सकता है। अक्सर मकतबों में लड़के कागज़ की कश्तियाँ दिन रात बनाया करते हैं। क़ुव्वत वाहिमा के लिए ये अच्छी मशक है। बच्चों में हमदर्दी की अलामात भी ज़ाहिर होती हैं जिनसे बच्चे की अखलाकी तालीम में एक नुमायाँ फ़ायदा उठाया जा सकता है। किसी को हंसता देखे तो ख़ुद भी हंसता है। माँ बाप गमगीन नज़र आएँ तो ख़ुद भी वैसी ही सूरत बना लेता है। तजर्बा और मशक से ये जबिली क़ुव्वत बढ़ती है। इब्तदा में औरों के गम से मुतासिर होता मालूम होता है। उस्ताद को चाहिए कि उसे हमदर्दी के मुतल्लिक़ उम्दा कहानियाँ सुनाए और याद कराए। जिस हैवान के मुतल्लिक़ उसे सबक देना हो उसके साथ अच्छा सलूक करे ताकि बच्चे के लिए एक उम्दा मिसाल तकलीद करने के लिए कायम हो जाए। अल्फाज याद रखने के लिए बच्चे का हाफ़ज़ा हैरत अंगेज़ होता है। अपनी मादरी ज़बान की पेचीदियाँ किस आसानी से सीख जाता है और याद भी कर लेता है। मुअल्लिम को लाजिम है कि अपने शागिर्दों को उम्दा अशार और नज़में याद कराए और पढ़े हुए सबकों के मज़ामीन की तरफ बार बार इशारा करे। इस उम्र में क़ुव्वत मुतमय्यज़ा कमज़ोर होती है। अशिया के बारीक फ़र्क तो मालूम नहीं कर सकता। हाँ, बड़े ज़ाहिर और नुमायाँ इख्तलाफात मसलन इख्तलाफात सूरत अशिया मालूम कर लेता है। लिहाजा इब्तदा में ज़ाहिर इख्तलाफात की तरफ उसे तवज्जो दिलानी चाहिए। मसलन दो चीज़ें, एक गेंद और एक पहलूदार शय इसके सामने रख दो और दोनों के इख्तलाफात इस तरह से उसके बयान करने चाहिए। गेंद एक पहलूदार शय, एक ही सतह है, बहुत सी सतहें हैं, कोई गोशा नहीं है, बहुत से गोशे हैं, कोई किनारा नहीं, बहुत से किनारे हैं। इन नुमायाँ और ज़ाहिरी इख्तलाफात का इल्म दे चुकने के बाद किसी और शक्ल की शय पेश करो और अलहदा गेंद और पहलूदार शय से इसका मुकाबला करके बारीक इख्तलाफात वाज़ेह करें। कवाए अक़लिया मसलन तस्दीक और इस्तदलाल का कमज़ोर होना। बच्चे से ऐसे फ़हमीद की तवक्को न रखो
جو ابھی تجربے اور علم سے بڑھنی ہے۔ ان کوا کے مدارج ترقی کا لحاظ استاد کے لیے نہایت ضروری ہے۔ دو عام اشیاء اس کے سامنے رکھو اور ان کے بڑے بڑے اختلافات بیان کرو۔ اسی طرح مقابلہ کرتے کرتے تصدیق پیدا کرو، مگر یہ یاد رکھنا چاہیے کہ تصدیق بغیر تصورات کے محال ہے، کیونکہ یہ اصل میں دو تصورات کے مقابلہ کرنے سے پیدا ہوتی ہے، جو مختلف مدرکات کا مقابلہ کرنے سے پیدا ہوتے ہیں۔ مثلاً بہت سے افراد نوع انسان کا مقابلہ کرنے سے ان میں بعض مشترک اوصاف معلوم ہوتے ہیں، جن کے اشتراک کی وجہ سے ہم اور سب افراد کو ایک مشترک اور حاوی نام دے دیتے ہیں، جو ہر فرد پر صادق آتا ہو۔ بس معلوم ہوا کہ بچے سے ایسے تصورات کے علم کی توقع نہیں رکھنی چاہیے جس کے ضمنی مدرکات کا علم ہی اس کو حاصل نہیں ہے۔ 1 برس کے بچے کو کیا علم کہ حب وطن کس جانور کا نام ہے؟ ہمارے بعض معلم بچے کے ہاتھوں میں ایسی کتابیں رکھ دیتے ہیں جن کا پہلا باب مثلاً خدا کی صفات سے شروع ہوتا ہے، مگر انہیں یہ معلوم نہیں کہ خدا ایک ایسا مجرد تصور ہے جو قوائے عقلیہ کے حد کمال پر پہنچنے اور بہت سا علم حاصل کرنے کے بعد حاصل ہوتا ہے، اور صفات شے کا اس شے سے علیحدہ تصور کرنا ایک ایسا فعل ہے جو بچے سے کسی صورت میں ممکن ہی نہیں ہے۔ لہٰذا اس قسم کا علم دینا ممکن ہے کہ بعض وجوہات سے اچھا ہو، مگر علمی اصولوں کی روح سے بچے کے حافظے پر ایک بے جا اور غیر مفید بوجھ ڈالنے سے زیادہ نہیں ہے۔ جس طرح تصورات کے لیے مقابلہ مدرکات کی اور تصدیقات کے لیے مقابلہ تصورات کی ضرورت ہے، اسی طرح استدلال کے لیے جو مقابلہ تصدیقات سے پیدا ہوتا ہے، یہ ضروری ہے کہ بچے کے علم میں کافی تعداد تصدیقات کی ہو۔ استاد کو خیال رکھنا چاہیے کہ بچے کے مدرکات، تصورات، تصدیقات اور استدلالات اس کے علم کے انداز کے ساتھ ساتھ ترقی کرتے جائیں۔ آخری خاصہ بچے کا یہ ہے کہ اخلاقی محرکات سے یا تو بچہ متاثر ہی نہیں ہوتا، یا اگر ہوتا ہے تو نہایت عقلی درجہ پر، کیونکہ اس قسم کی تحریکوں سے متاثر ہونا اور اس اثر کو عملی زندگی کے دائرے میں داخل کرنا ایک ایسا امر ہے کہ جو اعلیٰ درجہ کی تعلیم و تربیت کا نتیجہ ہے۔ معلموں کا فرض ہے کہ ابتدا سے ہی بچے میں اخلاقی تحریکوں سے متاثر ہونے کی قابلیت پیدا کرنے کی کوشش کریں، مثلا شروع سے ہی ان کو ہمدردی کرنا سکھائیں، اور نیز اس امر کی طرف پوری توجہ دیتے رہیں کہ بچہ اپنے سبق کے متعلق ضروری ترتیب کا لحاظ رکھے، کیونکہ امن اور صلح کاری کی عادت انہی چھوٹی چھوٹی باتوں سے پیدا ہوتی ہے۔ یہ بھی یاد رکھنا چاہیے کہ نفس ناطقہ قوا کا ایک مجموعہ نہیں ہے، بلکہ یہ اپنی ذات میں ایک واحد غیر منقسم شے ہے، اور اس کی ہر ایک قوت کا نشو و نما ہر دوسری قوت کے نشو و نما پر منحصر ہے۔ جس طرح جسمانی اعضاء و تناسب کے اصولوں کے مطابق بڑھتے ہیں، اسی طرح نفس ناطقہ کی قوا کا نشو و نما بھی انہی اصولوں کے تحت میں ہے۔ لہٰذا طریق تعلیم کامل وہی ہوگا جو نفس ناطقہ کے تمام قوا کے لیے یکساں ورزش کا سامان مہیا کرے۔ ادراک، تخیل، تاثر، مشیت، غرض کے نفس ناطقہ کی ہر قوت تحریک میں آنی چاہیے، کیونکہ کامل طریق تعلیم کا منشا یہ ہے نفس ناطقہ کی پوشیدہ قوتیں کمال پذیر ہوں، نہ یہ کہ بہت سی علمی باتیں دماغ میں جمع ہو جائیں۔ ان تمام باتوں سے یہ واضح ہو گیا کہ ایک عمدہ اور مضبوط تعلیمی بنیاد رکھنے کے لیے بچے کے نشو و نما کا مطالعہ کتنا ضروری ہے۔ معلم حقیقت میں قوم کے محافظ ہیں، کیونکہ آئندہ نسلوں کو سنوارنا اور ان کو ملک کی خدمت کرنے کے قابل بنانا انہی کی قدرت میں ہے۔ سب محنتوں سے اعلیٰ درجہ کی محنت اور سب کارگزاریوں سے زیادہ بیش قیمت کارگزاری ملک کے معلموں کی کارگزاری ہے۔ اگرچہ بدقسمتی سے اس ملک میں اس مبارک پیشہ کی وہ قدر نہیں جو قدر ہونی چاہیے۔ معلم کا فرض تمام فرضوں سے زیادہ مشکل اور اہم ہے، کیونکہ تمام قسم کی اخلاقی، تمدنی اور مذہبی نیکیوں کی کلید اسی کے ہاتھ میں ہے، اور تمام تر ملکی ترقی کا سرچشمہ اسی کی محنت سے ہے۔ بس تعلیم پیشہ اصحاب کے لیے ضروری ہے کہ وہ اپنے پیشہ کے تقدس اور بزرگی کے لحاظ سے اپنے طریقے تعلیم کو اعلیٰ درجہ کے علمی اصولوں پر قائم کریں، جس کا نتیجہ یقیناً یہ ہوگا کہ ان کے دم قدم کی بدولت علم کا ایک سچا عاشق پیدا ہو جائے گا، جس کی گرمی میں وہ تمدنی اور سیاسی سرسبزی مخفی ہے جس سے قومیں معراج کمال تک پہنچتی ہیں۔ ناظرین، اس سیریز کے 2 حصوں میں ہم نے اقبال کے مضمون بچوں کی تعلیم و تربیت کو پیش کیا کہ اقبال بچوں کی تعلیم و تربیت کے متعلق کیا علمی اصول رکھتے تھے
اور کس انداز سے اور کن تصورات اور نظریات اور اصولوں کی بدولت بچوں کی تعلیم و تربیت کے لیے اپنا نقطۂ نظر پیش کرتے تھے، تاکہ کسی قوم میں پلنے والے بچے اپنی تمام تر ذہنی اور عملی اور تخلیقی صلاحیتوں کے ساتھ پروان چڑھ سکیں اور اپنے ملک و قوم کی خدمت کر سکیں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک کیجئے، شیئر کیجئے، اس ویڈیو کے متعلق ہمیں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجئے۔ انشاءاللہ ایک اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔